So hey what's up guys, we are back with a new video. This is Shivam. This is Neha. So आपके लिए लेके आ गया नई वीडियो. डॉक्टर जाकिर नाइक जी की ये वीडियो है और बहुत लोग हमें कमेंट करते हैं कि डॉक्टर जाकिर नाइक जी की वीडियोस पे रिएक्शन करिए. हम वीडियो लेके आ गए हैं एंड वीडियो का टाइटल है हिंदू सिस्टर रेणुका मेड फन विद डॉक्टर जाकिर नाइक. सो फन वाली वीडियो होने वाली है तो मैं इस चीज के लिए बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूं. वैसे हम देखते हैं वीडियोस, जो भी इनके क्वेश्चन आंसर होते हैं मैक्सिमम रिएक्शन इस चीज पे हुए हैं. जो भी इनके क्वेश्चन आंसर है ना, कोई इनको क्वेश्चन पुट कर रहा है सो ये उनके आंसर देंगे और थोड़े फन तरीके से देते हैं. बहुत काफी बड़ी इनकी एक्सप्लेनेशन रहती है. मजा आता है इनके बयान कह रहा हूँ मैं, मजा आता है इनके आंसर्स का. सो स्टार्ट करते हैं, सुनते हैं, फिर करते हैं अपन बाकी बातें डिस्कस. ओरिजिनल वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में है. सो करें प्ले. हाँ जी. Ask for Hindu sister want to accept Islam happily. अस्सलाम वालेकुम जाकिर साहब, आपने पलट के जवाब नहीं दिया. जी, मेरा नाम रेणुका है. वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह. जी सर, मेरा नाम रेणुका है और मैं एक महाराष्ट्रियन परिवार से हूँ. सर, मेरा सवाल ये है, मैंने सबके सामने इस्लाम कबूल नहीं किया है और मैंने पिछले 2 साल पहले से ही नमाज़ पढ़ना और रोज़े रखना चालू किया, खुद ही अपने मन से ही. तो मैं ये चाहती हूँ कि आप सबके सामने मुझे इस्लाम कबूल करवाएं. ये मेरी आपसे गुजारिश. अच्छा, हमने बहुत से लोग बहुत सी वीडियो ऐसे देखते सुना है कि बहुत से लोग इस्लाम कबूल करते हैं, है ना, उसकी खूबसूरती की वजह से या लोगों को पसंद आया था, जिसका दिल जहाँ पे लग जाए ना. तो आप में से कोई ऐसा है जो जिसने इस्लाम कबूल करा हो, पहले वो किसी और रिलीजन का था फिर इस्लाम कबूल करा हो और हमारी वीडियोस देख रहा है? ये मेरे को कमेंट करके बता दो. है और मेरा ये सवाल है कि मैं एक महाराष्ट्रियन परिवार से होने की वजह से ऑडियंस देखना, जो सभी नॉन मुस्लिम के दिल में होगा जिन्होंने इस्लाम कबूल किया, वो ये है कि मेरे घर पे जो बुत परस्ती हो रही है उसे कैसे रोकूं और उससे कैसे बचूं और मेरे साथ मेरे माँ बाप को कैसे समझाऊं कि खुदा एक है. बहन माशाल्लाह 2 साल से इस्लाम का मुताला कर रही है जी, और उसे यकीन हो चुका है कि इस्लाम सही मज़हब है और वो इस्लाम कबूल करना चाहती है. बहन, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि कोई शख्स आप पर ज़बरदस्ती कर रहा है इस्लाम कबूल करने के लिए? नहीं. कोई आप पे दबाव है? नहीं. माली दबाव या प्रेशर? नहीं. आप अपने मन से कबूल करना चाहते हैं? जी. आप मानते हैं कि खुदा एक है? जी. आप मानते हैं कि खुदा के अलावा किसी और की इबादत नहीं करना चाहिए? जी. आप मानते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस खुदा के आखिरी पैगंबर है? जी. बेशक. और आप चाहते हैं कि सारे लोग के सामने आप कबूल करें? इंशाअल्लाह मैं अरबी में कहूँगा और आप उसको दोहराइए. जी. अशहदु अशहदु अल्लाह अल्लाह इलाहा इलाहा इल्लल्लाह इल्लल्लाह व अशहदु व अशहदु अन्ना अन्ना मुहम्मदन मुहम्मदन अब्दुहु अब्दुहु व रसूलुहु. व रसूलुहु. मैं गवाही देती हूँ मैं गवाही देती हूँ कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और रसूल है. माशाअल्लाह, आप मुस्लिम हो चुके. जी, शुक्रिया. अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे. इतनी जल्दी हो जाता है, मतलब ये जो इन्होंने एक लाइन पढ़ी है ना, इसको पढ़ के कलमा पढ़ के. अच्छा, एक कलमा होता है, कलमे को पढ़ के मतलब आप इस्लाम रिलीजन में आ सकते हैं ना. क्या बात. और मैं कहूँगा कि मजमा कितने लोग हैं पता नहीं, 1 लाख से ज़्यादा लगते हैं. मैं कहूँगा कि सारे सामाइन से
کہ آپ کے لیے دعا کرے اور اللہ آپ کے جد و جہد کو قبول فرمائے. آپ کا سوال تھا کہ آپ کس طریقے سے آپ کے گھر والوں کو, آپ کے والدین, آپ کے والد والدہ کو کس طریقے سے اسلام کی دعوت دے اور کس طریقے سے یہ ثابت کرے کہ خدا ایک ہے. سب سے پہلے جس طریقے سے میں تقریر کیا ہوں, کیونکہ آپ ایک مہاراشٹرن خاندان سے تعلق رکھتے ہیں, ظاہر ہے کہ آپ ہندو خاندان سے تعلق رکھتے ہیں, آپ اگر میری کیسٹ سنیں گے سملیرٹیز بٹوین اسلام اینڈ ہندوازم, اسلام اور ہندو دھرم میں یکسانیت, میں کہوں گا والنٹیئر سے کہ میری طرف سے آپ کو ایک تحفہ دے. آپ اس ڈی وی ڈی کو دیکھیے اور وہ ڈی وی ڈی کا مطالعہ کرنے کے بعد آپ کے والدین, آپ کے گھر والوں سے یہ کہو کہ آپ جو یکساں ہے ہندوازم اور اسلام میں, اس کے اوپر کم از کم عمل کرو, اور انشاءاللہ اللہ سبحانہ و تعالی آپ کے گھر والوں کو ہدایت دے گا. میری یہ آپ سے التجا ہے کہ آپ جب اسلام قبول کرتی ہے اس کے بعد آپ کے گھر والوں کو احساس دلاؤ کہ آپ اور بہتر انسان بن چکی ہے. اگر آپ جو کچھ آپ کے والدین کہتے ہیں آپ ان کی ساری باتوں پہ عمل کرو, صرف وہ بات جو اللہ اور اللہ کے رسول کے خلاف ہے, جو قرآن اور صحیح حدیث کے خلاف ہے, اس کے علاوہ جو بھی باتیں, جو بھی حکم آپ کے والدین آپ سے کرتے ہیں آپ اس کا پالن کرو. ان کو یہ احساس ہونا چاہیے کہ میری بیٹی جب اسلام قبول کی اب وہ مجھ سے اور محبت کرتی ہے, وہ میرا اور کہنا مانتی ہے, اس کی مجھ سے اور چاہت بڑھ گئی ہے, کیونکہ اسلام میں ہے کہ ماں کے پیر کے نیچے جنت ہے. اسی لیے آپ کو یہ احساس دلانا پڑے گا کہ آپ ان کی اور اچھی بیٹی ہے. صرف وہ چیز, جو چند چیزیں جو وہ کہتے ہیں قرآن اور صحیح حدیث کے خلاف ہے, وہ چھوڑ کے آپ ان کی ساری باتوں پہ عمل کرو, چاہے آپ کو مشکل ہو. مثال کے طور پہ آپ کو پسند ہے پیلا پہننا, وہ کہتے ہیں نیلا پہنو, تو آپ نیلا پہنو, کیونکہ نیلا پہننا اسلام میں حرام نہیں ہے. تو اس طریقے سے جو بھی باتیں آپ کے والدین آپ سے کرتے ہیں آپ ان سے اور محبت کرو, آپ ان سے اور پیار کرو. اس طریقے سے انہیں احساس ہونا چاہیے کہ یہ نیا دھرم, یہ نیا مذہب جس میں آپ داخل ہوئے وہ کہتا ہے کہ اپنے والدین کا خیال رکھو, جس طریقے سے قرآن مجید میں فرمایا سورہ اسراء میں چیپٹر نمبر 17 میں 17 میں آیت نمبر 23 اور 24 میں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت کے بعد آپ کو اپنی والدین سے محبت کرنا چاہیے. اور اگر دونوں میں سے ایک یا دونوں والدین اگر ضعیف ہو جاتے ہیں آپ ان کے خلاف اف تک مت کہو, لیکن ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو اور ان سے پیار اور محبت کرو, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرو کہ میرے والدین کو برکت دے, اور جس طریقے سے ان نے بچپن میں میرا خیال رکھا اے خدا آپ ان کا خیال رکھو. تو اسلام میں والدین کی عزت کرنا ضروری ہے. آپ اگر اچھا برتاؤ کریں گے انشاءاللہ ہم دعا کریں گے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کے والدین اور آپ کے گھر والوں کو بھی ہدایت دے. آمین. تو یہ ایک ہندو سسٹر رینوکا نے جنہوں نے اسلام ایکسیپٹ کیا ہے, 2 سال پہلے انہوں نے اس چیز نماز کو پڑھنا شروع کیا تھا, لیکن انہوں نے کہا کہ مجھے سب کے سامنے نا یہ چیز جو ایکسیپٹ کرنی ہے. سو انہوں نے اس چیز کو ایکسیپٹ کیا اینڈ سو ہم نے یہ دیکھا مطلب انہیں پسند ہوگا نا, انہوں نے سنا ہوگا جانا ہوگا کہ ریلیجن کا اپنا اپنا دل جہاں پہ لگ جائے, سو انہوں نے اس حساب سے کر لیا جیسا بھی کرا. سو باقی آپ سے بھی بتاؤ کہ ریئیکشن کیسا لگا, اور جیسے بھی ریئیکشن آپ چاہتے ہو سو ہمیں کمنٹ کر کے بتاتے جائیں, ہم دیکھتے رہیں گے. ان کے ڈاکٹر ذاکر نائک جی کے آنسر بہت اچھے ہوتے ہیں. ایک اسلام انہوں نے ایکسیپٹ تو کروایا, مطلب انہوں نے بتایا ایکسیپٹ کرنے کا ذریعہ بتایا کیسے ایکسیپٹ کرتے ہیں, انہوں نے کروایا مطلب ایگزام اسلام ایکسیپٹ انہیں. اور
اس کے بعد جو انہوں نے باتیں کہی ہیں وہ بہت صحیح لگی ہے نا, کہ آپ نے اپنے گھر پہ وہ جو DVD والا انہوں نے بتایا ایک تو, اور دوسرا بتایا کہ اب آپ نے گھر پہ جو باتیں کرنی ہیں وہ کیسے کرنی ہے, مطلب کس طریقے سے ان کے ساتھ بیہیویئر کرنا ہے, سو دیٹ انہیں بھی پتہ لگے کہ نہیں ہماری بچی نئے دھرم میں گئی ہے, نئے مذہب میں گئی ہے, سو یہ وہاں پہ چینج آئے ہیں, سو ان کو بھی زیادہ برا نہ لگے اس چیز کا کہ چینج کر لیا ہے ریلیجن, اور باقی یہ سب کچھ خوشی خوشی رہے. سو باقی آپ بتائیے کیسا لگا ریئیکشن, اور جیسے بھی ہوں گے ریکویسٹ بھیجتے رہیں. باقی فی الحال اس ویڈیو میں تھا گائز, تھینک یو سو مچ فار واچنگ دا ویڈیو, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.